Welcome to کہانی پاکستانی with your host عائشہ گیلانی. ہم ابھی موجود ہیں ڈیٹرائٹ مشیگن میں. اگر آپ نے ہمارے پچھلے ایپیسوڈ نہیں دیکھے دین آئی ارج یو دیٹ پلیز جیسے آپ یہ ایپیسوڈ کو ختم کرتے ہیں پلیز گو بیک اینڈ چیک دیم آؤٹ آن لائن. کیوں؟ اٹ از ناٹ فار می, میں آپ کو ایک فیور کر رہی ہوں. وائی؟ بیکاز میرا ڈیٹرائٹ مشیگن میں سفر اتنا لائف چینجنگ ہے دیٹ آئی ریئلی وانٹ ٹو شیئر اٹ وتھ یو. دیر آر سم ریئلی امیزنگ پیپل اینڈ ریئلی امیزنگ اسٹوریز ہیئر. Along with bohi amazing people and stories, there's one that I need to share with you right now here of ISNA, the Islamic Society of North America. Aur ISNA ka ek annual convention hota hai that is so influential that people like former President Jimmy Carter and the world's most influential scholars are here. Hum abhi shuru karte hain isi safar ko, where I'll introduce you to all these people and what ISNA and the ISNA convention are all about. Joining me now is Mr. Hazem Bata, the executive director and CEO of this wonderful organization called ISNA. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Thank you so much for taking time out of your schedule. I know you're very busy. First question, would you please share with the viewers of Kahani Pakistani in your words what ISNA is all about? ISNA is America's oldest and large. ISNA امریکی مسلمانوں کی سب سے پرانی اور سب سے بڑی تنظیم ہے. یہ تنظیم 60 کے اشرے میں قائم ہوئی تھی اور ہم امریکہ میں مسلمانوں کی تنظیمیں قائم کرنے والے اولین لوگوں میں شامل ہیں. ہم ملک بھر میں مساجد قائم کرنے میں مدد فراہم کرتے ہیں. اس تنظیم کے تحت ہم کئی پروگرام بھی چلا رہے ہیں جن میں نوجوانوں کے لیے پروگرام ہیں, بین المذاہب ہم آہنگی کے پروگرام ہیں, ہم اسکالرشپس کے پروگرام چلا رہے ہیں اور ہر سال لاکھوں ڈالر کے اسکالرشپس دیتے ہیں. ہم اپنے سالانہ اجلاس کرتے ہیں. یہ نارتھ امریکہ میں مسلمانوں کا سب سے بڑا اجتماع ہے. ہماری تنظیم مذہبی تقریبات بھی منعقد کرتی ہے جس میں دنیا بھر سے علماء شرکت کرتے ہیں. ہم اسنا بازار لگاتے ہیں جس میں شاپنگ ہوتی ہے, کھانوں کے سٹالز ہوتے ہیں, بچوں کی دلچسپی کی کئی چیزیں ہوتی ہیں, باسکٹ بال کے مقابلے ہوتے ہیں, خواتین کے لیے فیشن شوز بھی ہوتے ہیں. اس لحاظ سے یہ کنونشن اپنے اندر رنگا رنگی لیے ہوئے ہوتا ہے. Now the title of this convention this year is Generation Rise. Tell me about that. What exactly does that mean? Generations Rise is about Generation Rise سے مراد مستقبل کی نسلوں اور نوجوانوں کو با اختیار بنانا ہے. پرانی نسلوں نے ہمارے لیے راہیں ہموار کی, انہوں نے ہمارے لیے امریکی مسلمانوں کے طور پر بنیاد رکھی. اب یہ اگلی نسل کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کام کو آگے بڑھائیں. وہ پہلے سے زیادہ سماجی طور پر, سیاسی طور پر, بین المذاہب ہم آہنگی کے لیے, اپنے اداروں کی مضبوطی کے لیے کام کریں اور اپنی مساجد کے لیے اور نوجوانوں کو با اختیار بنانے کے لیے کام کریں تاکہ وہ پچھلی نسلوں کے مقابلے میں زیادہ خوشحال زندگی گزار سکیں. In this day and age, it becomes, I feel like it's getting worse and worse, that there's a lot of negative media and press about Muslims. What can we do as a Muslim community to make that better? There's a few things that we can do. ہم اس سلسلے میں چند کام کر سکتے ہیں. مسلمانوں کے متعلق بہت زیادہ منفی خیالات رکھنے والے بیشتر لوگ کسی مسلمان کو براہ راست نہیں جانتے. امریکی مسلمان ہونے کے ناطے ہم جو سب سے بہتر کام کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم امریکی بنیں اور دوسرے مذاہب کے لوگوں کے ساتھ میل ملاپ قائم کریں. صرف اپنی چھوٹی سی کمیونٹی تک محدود نہ رہیں, اس سے باہر نکلیں اور دوسری کمیونٹیز میں اپنے دوست بنائیں اور انہیں یہ معلوم ہونے دیں کہ آپ مسلمان ہیں اور آپ اپنے بارے میں منفی تاثر دور کرنے کا یہی ایک بہترین طریقہ ہے. Stereotypes about Muslims. It's been a great honor to have former President Jimmy Carter take part and address the convention here. What do you think that tells Americans and Muslims worldwide about where we stand as Muslims? اس سے ہر ایک کو یہ پیغام ملتا ہے کہ امریکی مسلمان آگے بڑھ رہے ہیں, ہم سیاسی سرگرمیوں کی طرف جا رہے ہیں اور ہم اپنی سیاسی قوت میں اضافہ کر رہے ہیں اور اس سے ISNA کی ساکھ مزید مضبوط ہوئی ہے.
ہم ابھی موجود ہیں ایٹ دی کمیونٹی سروس ریکگنیشن لنچن، جو ایک پرسٹیجیس ایونٹ ہے آنرنگ انڈیویجولز ہو ہیو ڈیڈیکیٹڈ دیئر انٹائر لائفز ٹو کمیونٹی سروس. اس ایونٹ پہ اسکالرز اور امریکن لیڈرز بھی ہیں، فیچرنگ این ایڈریس فرام پریزیڈنٹ باراک اوباما اینڈ اے اسپیچ فرام فارمر پریزیڈنٹ جمی کارٹر. When I was thinking about what I wanted to say, I was going to talk about my vision for ISNA and the future. جب میں یہ سوچ رہا تھا کہ میں ISNA کے مستقبل کے متعلق اپنے ویژن کی بات کروں گا، تو پھر میرا دھیان ان لوگوں کی طرف چلا گیا جو یہاں آئیں گے. ان میں اسکالرز بھی ہوں گے، سرگرم کارکن بھی ہوں گے، پائنیئرز بھی ہوں گے. پھر میں نے یہ سوچا کہ مجھے کچھ اور بات کرنی چاہیے، مجھے انسانیت کے موضوع پر بات کرنی چاہیے، اور میں یہ کہوں گا کہ یہاں اتنی بلند مقام شخصیات موجود ہیں کہ ان کے مقابلے میں میں کچھ بھی نہیں ہوں. Paved the way for American Muslims. It is you who have paved the way for myself. آپ وہ شخصیات ہیں جنہوں نے میرے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے راہیں ہموار کی ہیں. ہم ہر چیز کے لیے آپ کے مقروض ہیں. میں آپ کے سامنے اور آپ سے بات کرتے ہوئے اور میں ISNA کا نیا صدر بنتے ہوئے خود کو بہت ہمبل محسوس کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ میں اگلے 50 سال میں اس کا نصف ہی کر پاؤں گا جتنا کہ آپ نے گزشتہ 50 برسوں میں کیا ہے. آپ پر خدا کا کرم ہو، بہت شکریہ. اور آخری بات جو میں آپ سے کہوں گا کہ آپ ISNA کے ساتھ اور میرے ساتھ اپنی وابستگی قائم رکھیں، اور ایک بہتر کمیونٹی بنانے میں ہم آپ کی کس طرح مدد کر سکتے ہیں. جزاک اللہ، یہاں آنے کا بہت شکریہ. اللہ آپ پر اپنا فضل و کرم کرے. Thank you all so much for coming and may Allah bless you all. Assalamu alaikum. Hello everyone. To Imam Majid and everyone in ISNA, first of all, I want to congratulate you for bringing your convention to Detroit. میں ISNA کے تمام افراد اور امام ماجد کو اپنا کنونشن ڈیٹرائٹ میں منعقد کرنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس شہر میں آپ کے کنونشن سے یہ پیغام ملتا ہے کہ امریکی مسلمان اس ملک کے تنوع کا ایک اہم حصہ ہیں اور اس سمجھ بوجھ اور احترام کی ایک مثال ہیں. مسٹر پریزیڈنٹ، میں ISNA کے امام ماجد اور اس تنظیم کے رہنماؤں کو وائٹ ہاؤس میں خوش آمدید کہتا ہوں. لیڈرز فرام ISNA ٹو دی وائٹ ہاؤس، آئی وانٹ ٹو ٹیک دس اپورچونٹی ٹو ایکسپریس ٹو آل آف یو واٹ آئی ہیو آلویز سیڈ ٹو دیم، تھینک یو. میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ سب کو وہ کہنا چاہتا ہوں جو میں ہمیشہ کہتا آیا ہوں، شکریہ. آپ کی ان تمام کوششوں کا شکریہ جو آپ اس ملک کو مضبوط بنانے کے لیے ہر روز کرتے ہیں. آخر میں میں آپ سب سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں اس پر فخر ہے کہ آپ دنیا بھر میں امن کے فروغ اور آگہی میں ہمارے شراکت دار اور ہمارے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. آپ مذہبی اقلیتوں کے حقوق کے لیے کام کر رہے ہیں، غزہ کے عوام کو انسانی ہمدردی کی امداد فراہم کر رہے ہیں، اور مشرق وسطی میں امن لانے کے لیے کام کر رہے ہیں، اور ISIL کی صفاقی اور بربریت کو مسترد کرتے ہیں جو کسی بھی مذہب کی نمائندگی نہیں کرتی. ہم سلامتی اور عزت نفس کے احترام کے لیے ایک ساتھ کھڑے ہیں جو ہر شخص کا حق ہے. اس پر آپ کا شکریہ. اپنے گھر میں اور دنیا بھر میں انصاف اور امن کے لیے کام کرتے رہیں جس کی ہمیں تلاش ہے. خدا آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. For the justice and peace we seek, and may God's peace and blessings be upon you all. چلیے مت، ابھی بھی بہت کچھ باقی ہے آپ سے شیئر کرنے کے لیے. ایک چھوٹی سی بریک لے کر واپس آئیں. بریک سے واپس آنے کا بہت شکریہ. چلے واپس جا کے فارمر پریزیڈنٹ جمی کارٹر کی سپیچ سنتے ہیں. Ladies and gentlemen, please welcome the 39th President of the United States, Jimmy Carter. Well, first of all, I want to thank Imam Majid for that introduction and also for helping us. سب سے پہلے میں یہ آنے کی دعوت دینے اور میرا تعارف کرانے پر شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہمارے ایک پروجیکٹ میں تعاون کرنے پر بھی میں آپ کا شکر گزار ہوں جس کے متعلق آج شام تقریر کرنے والا ہوں. مجھے بتایا گیا ہے کہ امریکہ ایک ایسے برتن کی مانند ہے جہاں مختلف تہذیبیں اور ثقافتیں ایک دوسرے میں ضم ہو جاتی ہیں، لیکن یہ درست نہیں ہے. امریکہ ایک خوبصورت موزائک کی طرح ہے جہاں مختلف ملکوں اور مختلف ثقافتوں سے اور مختلف مذہبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ آتے ہیں اور اپنی شناخت اور پہچان قائم رکھتے ہوئے امریکہ کو ایک خوبصورت گلدستہ بناتے ہیں. But they blend in to make a beautiful picture.
So because of that, I want to thank you for letting me come to speak to my fellow Americans. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے ہم وطنوں سے ایک ایسے موضوع پر بات کرنے کا موقع دیا جو میرے لیے بہت اہم ہے۔ وائٹ ہاؤس چھوڑنے کے بعد میں اور میری اہلیہ پچھلے 35 برسوں سے یہ کام کر رہے ہیں۔ ہم اس سلسلے میں کچھ اصولوں پر سختی سے عمل کرتے ہیں۔ پہلا اصول یہ ہے کہ ہمارا کام کسی سیاسی جماعت سے منسلک نہیں ہو، اور دوسرا اصول یہ کہ ہمیں ایسا کوئی کام نہیں کرنا پڑے جو کوئی دوسرا کر رہا ہو۔ اگر امریکی حکومت کسی چیز پر کوئی کام کر رہی ہو، یا ہارورڈ یونیورسٹی کچھ کر رہی ہو، یا عالمی ادارہ اس سلسلے میں کام کر رہا ہو، تو کارٹر سینٹر اس میں شریک نہیں ہوتا۔ ہم صرف وہ کام کرتے ہیں جو کوئی دوسرا نہیں کر رہا ہوتا، اور ان میں ایک چیز امن ہے، خاص طور پر مشرق وسطی میں، جو کارٹر سینٹر کے لیے سب سے اہم چیزوں میں سے ایک ہے۔ Is to bring peace to the Middle East, and we've never stopped since I left the White House. At this very moment, the Carter Center has a full-time office. وائٹ ہاؤس چھوڑنے کے بعد سے میں مشرق وسطی میں قیام امن کی اپنی کوششوں میں مسلسل وابستہ رہا ہوں۔ اس وقت کارٹر سینٹر کی جروسلم، رام اللہ اور غزہ میں مکمل دفاتر کام کر رہے ہیں۔ میں 2008 میں، 2009 میں اور 2012 میں اس سال بھی وہاں گیا تھا۔ غزہ میں ہونے والے خوفناک بمباری سے بہت سے گھر، اسکول اور اسپتال تباہ ہوئے۔ ہم مشرق وسطی میں ان لوگوں سے ملنے کے عزم پر قائم ہیں جو امن لانے میں مدد کر سکتے ہیں۔ ہم اسرائیل اور اس کے ہمسایوں میں امن اور انصاف اور انسانی حقوق کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ہم اس سلسلے میں اقوام متحدہ، امریکی حکومت، یورپی ملکوں اور باقی دنیا کے بہت سے ملکوں کی بنیادی اصولوں کی پیروی کرتے ہیں کہ اسرائیل ان تمام علاقوں کو خالی کر دے جس پر اس نے 1967 کی جنگ میں قبضہ کیا تھا، اور ایک ایسی سرحد کھینچ دی جائے جس کے تحت اسرائیل کو جروسلم کے قریب کچھ علاقے مل جائیں، جس کے بدلے میں فلسطینیوں کو اپنے وطن میں مزید املاک مل جائیں۔ Modified only by an agreed delineation of a little more territory for Israel near Jerusalem in exchange for property given to the Palestinians in their own homeland. مجھے ایک بار پھر یہ کہنے دیں کہ آپ کے ساتھ اپنی موجودگی میں میں بہت فخر محسوس کر رہا ہوں، اور اسنا اور کارٹر سینٹر کے درمیان تعاون جاری رکھنے کا منتظر ہوں، کیونکہ ہمارے درمیان بہت سی چیزیں مشترک ہیں۔ ہم سب امریکی ہیں اور ہمارے آزادی، امن اور انصاف اور ایک دوسرے کے ساتھ مساوی برتاؤ پر یقین رکھتے ہیں، اور خاص طور پر وہ لوگ جو بہت زیادہ مذہبی ہیں، جیسا کہ آپ سب ہیں اور جیسا کہ میں خود ہوں۔ اور آج رات جب میں گھر واپس جاؤں گا تو کل صبح سنڈے اسکول کلاس میں بائبل پڑھاؤں گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب اپنے اللہ اور ہمارے گاڈ کے اصولوں پر عمل کرتے ہوئے سب کے لیے امن اور انصاف لانے کے لیے کام کریں گے۔ And I hope that all of you will use the principles of Allah and our God to bring peace and justice to all. Thank you very much. Guys, I don't know if you can hear me right now, but abhi mere piche former President Carter baat kar rahe hain and is addressing the ISNA Convention and asking religious communities to mobilize against discrimination and violence against women and girls worldwide. History is being made. So, first question. Amerikki musulman dusre mulkon se daramad honne wale jinsi imtiaz aur dusre taasubat ka mukabla kis tarah kar sakte hain? Well, let me say first of all that the problems with discrimination against women and girls is not imported from other countries. سب سے پہلے مجھے یہ کہنے دیجئے کہ لڑکیوں اور عورتوں کے خلاف امتیاز برتنے کا مسئلہ دوسرے ملکوں کے لیے ہی اہم نہیں ہے، بلکہ یہ مسئلہ یہاں امریکہ میں بھی موجود ہے۔ تو ہم یہ بات نہیں کر رہے کہ کوئی ایسا ملک اس کی مذمت کرے یا کوئی دوسرا ملک اس کا پرچار کرے، ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ پوری دنیا اس مسئلے کو اہمیت دے۔ بھارت اور چین میں بہت سے چھوٹی بچیوں کو والدین ہلاک کر دیتے ہیں، اور اسی طرح افریقہ اور کئی دوسرے ملکوں میں بھی یہی صورتحال ہے، اور دنیا گھر خطرے کے اپنے مخصوص مسائل ہیں۔ اور میں نے اپنی کتاب کے آخری باب میں 23 ایسی چیزوں کا ذکر کیا ہے جو حکومتوں کو کرنا چاہیے، اور آپ جیسی سب تنظیموں کو اور افراد کو یہ کام اپنے گھر کی سطح پر کرنے چاہیے۔ ایک کام جو مردوں کو کرنا چاہیے وہ یہ کہ وہ اپنی بیویوں سے ویسا ہی سلوک کریں جیسا سلوک وہ اپنے لیے پسند کرتے ہیں۔ اگر آپ کے والدین نے آپ کو یہ سکھایا ہے، یا آپ کا خیال ہے کہ آپ اپنی بیویوں سے برتر ہیں کیونکہ آپ مرد ہیں، تو اللہ کہتا ہے کہ یہ غلط ہے۔ اس لیے ہمیں یہ بات یقینی بنانے کی ضرورت ہے کہ ہم وہ کام کریں جس پر ہمارا یقین ہو۔ Superior to your wife just because you're a man
Allah says you're wrong. And so we need to be sure that we do what we believe in. With so many conflicts in the دنیا میں بہت سے تنازعات ہیں اور ان تنازعات پر قابو پانے میں فیتھ ڈپلومیسی، مذہبی رہنما اور مذہبی کمیونٹی کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ Well, as I said earlier, I'm a Christian and we worship Jesus Christ, the Prince of Peace. And peace and justice. جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ میں عیسائی ہوں، ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے امن کے اصولوں کے پیروکار ہیں، اور امن اور انصاف اور دکھوں کو دور کرنا ہر بڑے مذہب کی تعلیمات میں شامل ہے، اور یہاں حاضرین میں ہر ایک یہ جانتے ہیں کہ یہ سچ ہے، اور ہمارے پاس جو راستہ ہے وہ یہ کہ ہم ان تنازعات کو پرامن انداز میں حل کرنے کی کوشش کریں، اور ہم اپنے رہنماؤں پر یہ زور دے سکتے ہیں کہ وہ یہی راستہ اختیار کریں۔ آپ تصور کریں کہ آپ مشرق وسطی میں امن لانا چاہتے ہیں، آپ فلسطینیوں کے لیے انصاف اور انسانی حقوق کے بغیر اسرائیل اور فلسطین میں امن نہیں لا سکتے۔ And human rights for the Palestinians. And when my prayers are answered, اور جب میری دعائیں قبول ہوں گی اور اس مقصد سرزمین پر امن قائم ہوگا، تو پھر اسرائیل اور اس کے تمام پڑوسیوں کو بھی امن اور خوشحالی کے ساتھ رہنے کا موقع ملے گا، جہاں انسانی حقوق، آزادی اور جمہوریت کا دور دورہ ہوگا۔ ریموٹ کو ہاتھ مت لگائیے گا، ہم ابھی واپس آتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ اس سال کے ISNA Annual Convention کا تھیم ہے جنریشنز رائز، ایلیویٹنگ مسلم امریکن کلچر۔ دنیا کے سب سے انفلوئنشل اسکالرز اور مسلم کمیونٹی اور سوشل ایکٹیوسٹ کٹھے ہوئے ہیں، جو ایک ایک کر کے بتا رہے ہیں اپنی ایک بگ آئیڈیا جو مسلم امریکنز کی ترقی میں مدد کر سکتی ہے آنے والے 5 سالوں میں۔ Alhamdulillah, the leadership of ISNA wisely chose Detroit as the site of this year's convention. Allah subhanahu wa ta'ala is al-rafi'. الحمدللہ، ISNA نے اس کنونشن کے لیے ڈیٹرائٹ کا دانش مندانہ انتخاب کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سب سے عظیم ہے، وہی بلند مرتبہ اور عزت عطا کرنے والا ہے، لیکن وہ پستی بھی دیتا ہے، اور بلندی عطا کرنے کا ایک سادہ سا فارمولہ ہے۔ ہمارے پیغمبر اسلام نے ہمیں بتایا ہے کہ جو کوئی اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے، اللہ اسے بلندی عطا کرتا ہے۔ اللہ کے سوا کوئی اور بلندی عطا کرنے والا نہیں ہے۔ بہنوں اور بھائیوں، آئیے ہم عاجزی اور انکساری کا راستہ اختیار کریں۔ آئیے ہم یہ اقرار کریں کہ ہمارے پاس ہر سوال کا جواب موجود نہیں ہے، لیکن اگر اللہ چاہے تو ہم سب سوالوں کے جواب پا سکتے ہیں۔ Let us humble ourselves. Let us admit that we don't have all of the answers. آئیے ہم اعتراف کریں کہ ہمارے پاس وہ قوت نہیں ہے کہ ہم سیاست دانوں کے ایکشنز پر اثر انداز ہو سکیں، لیکن اگر ہم اللہ تعالیٰ کے حضور عاجزی اختیار کریں اور یہ اقرار کریں کہ وہ خالق و مالک ہے، اور وہ یہ کہ وہ لوگوں کے دلوں کو کھول دیتا ہے اور وہ سیاست دانوں کے دلوں کو تبدیل کرتا ہے، تو ہر چیز ممکن ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر و مطلق ہے۔ To our maker and creator, that he opens the hearts of the people, that he changes the hearts of the politicians. All things are possible with God. I'd like to also acknowledge the rest of the speakers tonight and all of you for making the effort to be here. So we were asked to give. آج میں باقی مقررین اور آپ سب کو یہاں اکٹھے ہونے پر سراہتی ہوں۔ ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ ہم کوئی ایک بڑا آئیڈیا سامنے لائیں، ایک ایسا آئیڈیا جو امریکی مسلمانوں کو اگلے 5 برسوں میں ترقی کرنے اور آگے لے جانے میں مدد دے۔ میں آج پورا دن اس بارے میں سوچتی رہی کہ اس مقصد کے حصول کے لیے میرا کیا پیغام ہونا چاہیے۔ تو میں جس نتیجے پر پہنچی ہوں وہ ایک چھوٹا سا جملہ ہے جسے آپ دوسروں کو ٹویٹ کر سکتے ہیں، اور مجھے خوشی ہوگی اگر آپ ایسا کریں۔ وہ جملہ ہے ون لو One mercy, one God. You can tweet it and I'll be happy about that. 28 characters. One love, one mercy, one God. One love, one mercy, one God. Generation rise,
مسلمان امت انشاءاللہ اگلے 5 برسوں میں ترقی کرے گی اور مجھے توقع ہے کہ ہماری جنریشن ایک سمجھدار جنریشن ہوگی. The ummah, the beauty of this community, the ummah of the Prophet, is that it's always in a state of rising. پیغمبر اسلام کی امت کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ ہمیشہ ابھرنے کی حالت میں رہتی ہے اور اپنی عظمتوں کی بحالی کی جانب رواں رہتی ہے. جیسا کہ ایک حدیث میں پیغمبر اسلام نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر صدی میں دین کی بحالی کے لیے دنیا میں ایک مجدد بھیجتے ہیں. اور پیغمبر اسلام نے یہ بھی فرمایا کہ ہر مسلمان اور ہر مومن سے کہ آپ کے دل میں ایمان کی مثال اس لباس کی سی ہے جسے آپ خریدتے ہیں اور کچھ عرصے کے بعد اس کی چمک ماند پڑ جاتی ہے. تو ایمان بھی اسی طرح ہے, اللہ تعالیٰ اسے پھر سے تازہ کرتا ہے. تو اس سے دعا مانگو وہ ہمارے ایمان کو تازہ کرے اور ہمیں اپنے قریب کر دے. Ask Allah subhanahu wa ta'ala to revive and refresh your iman. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala an yujaddid lana imanana. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to revive our faith and to connect us to Him subhanahu wa ta'ala. 7 years ago, I attended my very first Mina camp as a shy, quiet 12-year-old kid. آج سے 7 سال پہلے میں نے مینا کیمپ میں ایک شرمیلے اور خاموش بچے کی طرح شرکت کی تھی. میں جیسے جیسے بڑا ہوتا گیا اور اس دوران مجھے کئی کیمپوں اور تقریبات میں شرکت کا موقع ملا تو میرے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ میں ملک بھر کے نوجوانوں اور اس شاندار تنظیم کی مدد کروں. اور آج اللہ کے فضل و کرم سے میں آپ کے سامنے ہوں اور آپ سے مخاطب ہوتے ہوئے میں بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں. ایک تنظیم کی حیثیت سے مینا نوجوانوں کے لیے نوجوانوں کی تنظیم ہے اور اس تنظیم نے ایک خاموش اور شرمیلے بچے کو ایک سرگرم کارکن میں تبدیل کر دیا جو کمیونٹی کی خدمت کر سکے. ہمیں یہ احساس ہوا ہے کہ مسلم اسٹوڈنٹ ایسوسی ایشن نیشنل نے ایم ایس اے کو اگلی سطح تک لے جانے میں تاریخی کوششیں کی ہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے مقام کو بہتر بنائیں تاکہ ایم ایس اے مضبوط تر اور زیادہ مددگار ہو. And part of our conversations over the last several days have been an attempt to acknowledge that history. پچھلے کئی دنوں کے دوران ہونے والے ہمارے بحث و مباحثے میں یہ کوشش کی گئی کہ ہم اپنے تاریخ اور ثقافتی ورثے کا اعتراف کریں جو حقیقتاً وسیع تر امریکی مسلمانوں کے تجربات کا حصہ ہے. اسے تسلیم نہ کرنے سے ہم بعض دفعہ صرف کسی مخصوص کمیونٹی کی اہانت ہی نہیں کرتے بلکہ ہم خود کو اور اپنی مشترکہ شناخت کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں. پچھلی مرتبہ جب میں ستمبر 2008 میں ہونے والے کنونشن میں شریک تھا اس وقت 20ویں صدی میں مسلمانوں کے ممتاز ترین رہنماؤں میں سے ایک امام الدین محمد اللہ ان پر اپنی رحمت نازل کرے اس سینٹر کے ایک کنونشن میں شامل تھے. یہ ان کا آخری کنونشن تھا جو ان کے انتقال سے تقریباً 1 ہفتے یا 10 دن پہلے ہوا تھا. وہ ہمیشہ 2 اہم چیزیں کیا کرتے تھے اور اپنی تقریر کے دوران انہوں نے وہی کچھ کہا جو دوسرے مقررین آج کہنے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے امریکی مسلمانوں کے وسیع تر ورثے کا ذکر کرتے ہوئے مسلم کمیونٹی سے کہا کہ وہ اس سے آگے بڑھیں اور وہ جہاں سے آئے تھے اس پر فخر کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی ماضی کی کمزوریوں سے بالاتر ہو کر کسی بڑے مقصد کے لیے کام کریں جو ان سب کے متحد کر کے انہیں ایک اجتماعی کمیونٹی کے ساتھ جوڑ دے. جیسے بہت سارے لوگوں نے ISNA کنونشن کے بارے میں کہا ہے, there's really something for everyone here. اور یہی میں آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں دکھاؤں گی. جانے سے پہلے you know what to do, ہمارے اس فیس بک پیج کو لائک کرے گا and stay in touch. ہم ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئی کہانی انوکھے سفر کے ساتھ. میں ہوں آپ کی ہوسٹ عائشہ گیلانی, سائننگ آف فار کہانی پاکستانی. خدا حافظ.